बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान हाफिज़ खुर्रम शहज़ाद और आप देख रहे हैं न्यूज़। कोट ख्वाजा सईद टीचिंग हॉस्पिटल में मैं मौजूद हूं। मेरे साथ मौजूद हैं एमएस डॉक्टर एजाज़ भट्ट साहब, जिनका आज वर्किंग डे का लास्ट दिन है और इन्होंने इस हॉस्पिटल के लिए बहुत सारी खिदमात सर अंजाम दी हैं। बहुत कम लोग ऐसे होते हैं नाज़रीन जिनको इन थोड़े से वक्त में बहुत सारी कामयाबियां जो ज़िंदगी में समेट लेते हैं। उन्हीं शख्सियात में डॉक्टर एजाज़ भट्ट साहब का शुमार होता है। आइए कुछ ज़िंदगी की इनकी जो वर्किंग थी उस हवाले से हम गुफ्तगू करते हैं। सर बहुत शुक्रिया, सबसे पहले बहुत मुबारक हो आपको, बहुत ही सक्सेसफुल आपका ये कैरियर रहा है। आज वर्किंग का आखिरी डे और हमें मौका मिला आपका इंटरव्यू करने का। कैरियर कहाँ से आपने स्टार्ट किया? कोट ख्वाजा सईद हॉस्पिटल में तो आपके कैरियर का इख्तिताम हो रहा है, स्टार्ट कहाँ से किया था? Bismillahirrahmanirrahim. Thank you very much for giving me the opportunity to express my views and experiences during this lifetime. उस ये है कि डॉक्टर बनने के बाद आई स्पेशलिस्ट के तौर पे काफ़ी काम किए मैंने, और कम्युनिटी सर्विसेज मेरा टॉप एजेंडा शुरू से। मैंने कम्युनिटी के हवाले से बहुत सारे प्रोजेक्ट्स, बहुत सारे काम किए हुए हैं कि जिसमें पब्लिक को अवेयरनेस से लेके अवेयरनेस, ट्रेनिंग, ट्रीटमेंट और प्रिवेंशन भी, ये सारे स्टेप्स जितने भी हैं मैंने अपनी ज़िंदगी में एज आई सर्जन के तौर पे लोगों को दिए हुए हैं, और ये पिछले 3 दहाइयों से मैं ये काम कर रहा हूँ। अच्छा, उसमें अगली चीज़ अब ये है कि जब मैंने बहुत सारा क्लिनिकल काम कर लिया तो इसके दौरान ही मुझे मौके मिले कि एडमिनिस्ट्रेटिव टास्क करने के भी। जब मैंने एडमिनिस्ट्रेटिव टास्क करने शुरू किए तो फिर ग्रेजुअली मुझे जो है ना मौका दिया गया कि जी मैं एक इदारे को हेड करूं एज ए मेडिकल सुपरिटेंडेंट के तौर पे। जब मैं यहाँ पे मुझे एक दिया गया टास्क तो इट वाज ए बिग चैलेंज फॉर मी कि जी मैं इस इदारे को कैसे चलाऊँगा और बेहतर करूँगा, कैसे करूँगा। और शुक्र है अल्लाह ताला की ज़ात का कि मैं इस इदारे को अपलिफ्ट करने के लिए और इसको इम्प्रूव करने के लिए मैंने जो कोशिश की वो फ्रूटफुल साबित हुई। उसका कहाँ से कैसे हर पहलू पे मेरी नज़र जो थी इस हॉस्पिटल के हर सेगमेंट में थी, स्टार्टिंग फ्रॉम पैरामेडिकल स्टाफ, क्लास 4 जिसे कहते हैं उसका वो स्टाफ भी शामिल था जिनमें जेनिटोरियल सर्विस, सिक्योरिटी सर्विसेज और इस ये कैटेगरी आती है। उसके बाद डॉक्टर्स, नर्सिस, ये तो ह्यूमन रिसोर्सेज के इशू थे, उनको भी मैंने हैंडल किया। और उसके साथ साथ जो सबसे टॉप प्रायोरिटी थी वो ये थी कि ये हम किस लिए बैठे हैं। ये सारे का सारा स्ट्रक्चर जो है, ह्यूमन रिसोर्स हो या इंफ्रास्ट्रक्चर दूसरा हो, ये सारे का सारा इसका ऑब्जेक्टिव जो था वो पेशेंट सर्विसेज थी, कम्युनिटी ओरिएंटेड सर्विसेज है ये। उसके लिए मैंने तमाम के तमाम लोगों को जो मेरे साथ थे उनको मोटिवेट किया, उनको काम के लिए इंसेंटिवाइज़ भी किया और तमाम तरीके इख्तियार किए कि लोग आने वाले मरीज़ों के लिए ख़ास तौर पे वो सर्विसेज दें। और शुक्र अल्लाह ताला की ज़ात का कि आई वाज सक्सेसफुल टू ए हायर लेवल कि मैं उसको अचीव कर सकूं। और इस वक्त सूरत हाल जो इस हॉस्पिटल में है कि मेडिसिन की अवेलेबिलिटी के हवाले से जो सबसे ज़्यादा लोगों की नज़र में बात होती है कि जी हम फ़लाँ हॉस्पिटल में जाते हैं वहाँ पे मेडिसिन नहीं मिलती। इस वक्त मैं 100% अगर नहीं कहूँगा तो 99% मेडिसिन जो है ना लोगों को मिलती हैं। OPD के पेशेंट्स को ज़रा थोड़ा सा कम हो जाता है, लेकिन बाकी एमरजेंसी, इंडोर, वो सारे के सारे मरीज़ दे आर मोर देन हैप्पी। मैंने अभी अपने फंक्शंस को मद्देनज़र रखते हुए ताज़ा तरीन मैंने विज़िट किया था चंद दिन पहले भी, मैं देखूं कि अपने तौर पे भी पता करूं, मुख्तलिफ़ लोगों के पास जाके पूछूं कि भाई आपको कोई प्रॉब्लम है। एक तो रूटीन टास्क तो होता ही रहता है कि लेकिन अब चूँकि मेरा टेन्योर के आखिरी मराहल पे था मैं, तो मैंने कहा कि वाई नॉट टू आस्क द पीपल डायरेक्टली। और मैं मुख्तलिफ़ वार्ड्स में भी गया और वार्ड्स के बाहर बैठे हुए लोगों से भी मैंने पूछा कि जी बताएं जी आपके कोई प्रॉब्लम तो नहीं है। जैसे हमारे डायलिसिस के हवाले से लोगों को बहुत सारे इश्यूज़ होते हैं और मेरा नहीं ख्याल कि वहाँ पे कोई एक भी बंदा हो जिसने कहा हो कि जी मुझे दवाई नहीं मिलती, मुझे फ़लाँ नहीं होता या ये नहीं होता। हॉस्पिटल के डॉक्टर साहब बात करें तो आपने काफ़ी यहाँ पर जो काम है डेवलपमेंट के वो करवाए हैं। 16 सेंटर की अगर बात की जाए या जहाँ डायलिसिस जो सेंटर आपने बनाया उसकी बात की जाए, कोई ऐसा काम जो आपके टनोर में रह गया हो जिसका आपको दुख हो कि आपने सारे काम कंप्लीट कर?
اچھا دیکھیں جی، یہ ڈیولپمنٹ تو ایک لامتناہی کام ہے، اس کو تو ہم روک نہیں سکتے، اور یہ کبھی ختم نہیں ہوتا. میں نے جو کام کیے جن میں آپ نے چند ایک کا ذکر بھی کیا کہ ڈائلیسس یونٹ جو ہے اس کو فنکشنل کیا، فیسیلیٹیشن سینٹر بھی ڈیولپ کیا، کولڈ سٹوریج کا بہت بڑا، میرا نہیں خیال کہ لاہور میں میو ہاسپٹل کے علاوہ کہیں میڈیسن کو سٹور کرنے کے لیے کولڈ سٹوریج ہو، میں وہ بھی ہم نے لوگوں کے مخیر حضرات کو ساتھ ملا کے تو ان کو وہ بھی ہم کامیاب ہو گئے میں کرنے میں. تو اس کے علاوہ جتنے بھی چھوٹے دوسرے کام تھے وہ کیے. یہ سارے کے سارے سب کاموں کا آبجیکٹو جو تھا نا وہ مریضوں کی سروسز تھی. ہاں جو آپ نے پوچھا سوال ذرا مشکل صحیح ہے کہ میں یہ بتاؤں کہ جی کون سا کام ایسا رہ گیا. کام تو بہت سارے رہ گئے، لیکن ایک کام جو ہے میں نے بڑی کوشش کی تھی کرنے کے لیے کہ لیبر روم کے سامنے جو ہے میرے مریضوں کے لواحقین وہ فرش پہ بیٹھے رہتے ہیں، ٹھیک ہے. اس کے لیے اب میرا جو ہے پلان میں آپ کے سامنے ڈسکلوز کرتا ہوں. میں نے ابھی پہلے کسی کو نہیں ڈسکلوز کیا کہ آفٹر دس ریٹائرمنٹ ڈیٹ، ٹھیک ہے، وہ ایک جو اس کے سامنے ایک چھت ہے شیڈ، وہاں پہ میں ویٹنگ ایریا خود اپنے پیسوں سے بنواؤں گا. بات ہے، زبردست زبردست. کیونکہ وہ آپ کو پتہ ہے کہ جی جب آپ کسی ادارے میں ہوتے ہیں تو کسی کام کو کرنے کے لیے بہت ساری رکاوٹیں بعض اوقات. میں نے ایک دو مرتبہ اس کو سٹارٹ کرنے کی کوشش کی، لیکن کوئی نہ کوئی خرابی درمیان میں، ایڈورٹائزمنٹ میں خرابی، فلانے میں خرابی، کچھ نہ کچھ ہو گیا تو وہ میں نہیں کر پایا. وہ اب بھی آپ دیکھیں کہ وہ جو ہمارا لیبر روم کے باہر کا ایریا، ہمارے یہاں پہ رواج ہے کہ ایک اگر ظاہر ہے کہ ایک پیشنٹ ہے تو اس کے ساتھ آنے والے 15-20 لوگ ہوتے ہیں. اب 15-20 لوگوں کو ہم سیٹنگ ارینجمنٹ تو ہے وہاں پہ بیٹھنے کے لیے، 15-20 کی نہیں ہے. ایک مریض کے ساتھ ایک اٹینڈنٹ ہو جائے تو وہ اتنا اکوموڈیٹ ہو سکتے ہیں، لیکن وہ ایک کھلا ایریا ہے اور اس کے اوپر بلڈنگ بھی بننے کی امید نہیں ہے. تو میرا یہ ارادہ ہے کہ میں امیجیٹلی آفٹر ریٹائرمنٹ وہاں پہ ایک شیڈ بنواؤں گا اور ہوپ فلی سو کہ وہ مریضوں کے لیے بڑا اچھا. آنے والے لوگ یاد رکھیں کہ ریٹائرمنٹ کے بعد ڈاکٹر صاحب یہ تحفہ دے کے گئے ہیں. انشاءاللہ ایسے ہی ہوگا. آج ہیپی ہیں کہ اداس ہیں، کیا فیلنگز ہے آپ کی؟ اللہ تعالیٰ کی ذات کا شکر ہے کہ اس نے مجھے ایسے احساسات دیے ہیں، جذبات دیے ہیں کہ میں جس بھی جگہ پہ جیسے بھی ہوتا ہوں میں خوش رہتا ہوں. یہ ریٹائرمنٹ جو اٹ از ناٹ این اینڈ آف لائف، اور اینڈ آف لائف بھی ہوگی تو شاید میں مسکراتے ہوئے ہی جاؤں گا. لاسٹ میں ایک کویشچن ہے کہ آپ نے یہاں پر ایم ایس آپ رہے ہیں کوٹ خواجہ سعید ٹیچنگ ہاسپٹل میں. لاہور کا کوئی ایسا ہاسپٹل جہاں آپ کی خواہش ہو کہ یار میں ادھر ایم ایس ہوتا تو میں نے یہاں پر بہت سارے کام تھے جو میں نے کروانے تھے، یا خواہش ہوتی ہے کہ اس ادارے میں میں؟ اچھا، اس میں یہ ہے کہ میں جو خواہش کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کی ذات نے ہمیشہ مجھے وہ چیز دے دی ہے، ٹھیک ہے. میری یہ سوچ تھی کہ میں اس لیول کے ہاسپٹل کو تو مینیج کر سکتا ہوں، ٹھیک ہے، میرے اپنی فیلنگ تھی. تو اگر میں بڑے کا سوچتا تو شاید اللہ تعالیٰ کی ذات مجھے وہاں پہ بھی موقع دے دیتی، لیکن میرے اندر میری سوچ تھی کہ بھئی اس کو تو کرو. وہاں پہ جا کے مسائل جو ہیں بڑے مختلف ہو جاتے ہیں. ایک چھوٹے اس ہاسپٹل کو جو 200 بیڈڈ کا ہاسپٹل ہے، یہاں پہ 1000 کے قریب ملازم ہیں، وہاں پہ ہزاروں کی تعداد میں جیسے میو ہاسپٹل ہو گیا وہاں 5000 سے زیادہ تو بیڈ ہیں، ٹھیک ہے. تو وہ ایک میرا نہیں خیال ریگریٹ کوئی نہیں ہے، افسوس کوئی نہیں ہے مجھے اس حوالے سے کہ جی میں وہاں پہ کیوں نہیں ہوں تو یہاں پہ کیوں. لاسٹ میں جاتے جاتے ایک میسیج دے جائیے گا جو لوگ ایم ایس کی سیٹ پہ پروموٹ ہونا چاہتے ہیں یا جو ایم ایس بنیں گے، کیا ڈیوٹی کرنی چاہیے، کس طرح کام کرنا چاہیے، ان کا ورک کس طرح کا؟ دیکھیں جی، مینجمنٹ اور ایڈمنسٹریشن یہ ایک بہت ہی جسے کہتے ہیں نا وہ سراتے وہ ہے پل سرات ہے، ٹھیک ہے، تلوار کی دار پہ چلنے والی بات ہوتی ہے. اور اس میں ذرا سی بھی غلطی جو ہے نا وہ آپ کو کیریئر کو تباہ کر دیتی ہے، ٹھیک ہے. بہترین چیز یہی ہوتی ہے میرے خیال میں کہ جی آپ سب لوگوں کو ساتھ لے کے چلیں اور آپ لیڈ کریں. صرف ڈنڈا پکڑ کے ایڈمنسٹریشن نہیں ہو سکتی. لیڈرشپ کوالٹی کے تحت آپ کسی بھی ادارے کو چلا سکتے ہیں، اور لیڈر ہی بننا چاہیے نہ کہ ایڈمنسٹریٹر. بہت شکریہ سر، بہت مبارک ہو آپ کو آپ کے کامیاب کیریئر. تھینک یو ویری مچ جی، بہت شکریہ آپ کا.
جی ڈاکٹر اعجاز بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے جی. ایک مثال ہے انہوں نے جس طرح شمالی لاہور کا یہ ہاسپٹل ہے اس پہ اوپر جو ورک کیا ہے یہاں پر جو مریض ہیں ان کا بہت زیادہ یہاں پر لوڈ ہوتا ہے, تو جس طرح انہوں نے یہاں پر ایڈمنسٹریٹر کا کام کیا وہ بہت لائق تحسین ہے. اور سب سے خوبصورت بات یہ تھی کہ یہاں پر ایک جو لیبر روم ہے وہ ان کے جو مریض ہوتے ہیں ان کے لواحقین کے لیے یہاں پر سٹنگ ایریا نہیں ہے, تو اس کے لیے وہ یہاں پر چھت مہیا کرنے جا رہے ہیں, سٹنگ لگانے جا رہے ہیں, وہ بھی اپنی پاکٹ منی سے, تاکہ کل کو آنے والے جو وقت کے جو یہاں پر MS ہوں گے یا جو بھی لوگ آئیں گے وہ یاد رکھ سکیں گے کہ ڈاکٹر اعجاز بٹ صاحب اپنی پاکٹ منی سے یہ ایک سہولت انہیں فراہم کر کے گئی ہیں. اور یقیناً یہ ایسی سہولت ہے کہ جو ثواب دارین بھی ہے اور آخرت میں بھی یہ کام آئے گی. اور کچھ اس طرح کے کام کر کے ہمیں جانے چاہیے جو دنیا میں بھی کام آئے اور ہماری آخرت میں بھی کام آئے. اس کے ساتھ اپنے میزبان حافظ خرم شہزاد کو دیجیے گا اجازت. اللہ نے کے بعد.